अस्सलाम वालेकुम जी। 16 दिसंबर 2024। अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ो मान में रखे उन बच्चों को, शुहदा को, मासूम बच्चों को जिनके साथ इतना बड़ा जुल्म किया गया। और अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है कहाँ से किसको किस तरह से फैसिलिटेट किया गया, क्या सूरत हाल थी अंदर। अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है। बहुत सारे शकूक व शुबात हैं, लेकिन मासूम जाने गई। और शायद ये वो दिन भी था जिस दिन ये वाक़या हुआ कि उसके बाद कई दिन तक, बल्कि वो दिन नहीं, कई दिन तक आंखों से आंसू नहीं रुक रहे थे। और उसकी बहुत सारी वजूहत थी। बच्चों की जब तस्वीरें देखते थे हम टीवी पे, तो मेरा अपना बच्चा जो है वो एपीएस में ही पढ़ता था, रावलपिंडी में। तो उसका यूनिफॉर्म देख के मुझे हर बच्चे की जो तस्वीर सामने आती थी उसमें मुझे अपना बच्चा नज़र आता था, तो तकलीफ और बढ़ जाती थी। आज भी जब सुबह आँख खुली और बच्चों की तस्वीर देखी तो बेख्तियार जो उनसे आंखों से आंसू निकले। अल्लाह पाक माओं को सब्र दे जी बिलखसूस। और माँ एक बात ध्यान में रखे कि उलमा में बैठते हैं तो उनकी महफिल में माँ वो नहीं होती जिसने पैदा किया होता है, जिसने जन्म दिया होता है। माँ वो भी होती है जो हर एक उससे प्यार करने वाली, बेशक वो मोहल्ले में रहती हो, वो फुप्पो खाला हो, उसकी कोई रिश्तेदार हो, उसको उसकी कोई बड़ी हो, उससे कोई रिश्तेदारी ना हो, वो माँ होती है जिसमें ममता होती है। तो हर उस माँ को अल्लाह पाक सब्र दे। और दूसरी बात ये है, देखिए, माँ तो माँ होती है, कोई शक नहीं, उसका तो कलेजा फट जाता है। आज भी पता नहीं उन माओं को किस तरह से नींद आती होगी। लेकिन अगर हम और से मिसालें भी देखें तो क्या कहा जाता है, मासी वेड़ा। मासी वेड़ा क्यों कहा जाता है, माँ का वेड़ा क्यों नहीं कहा जाता? माँ तो को बहुत सारे प्रोटोकॉल्स देखने पड़ते हैं। जब मासी के वेड़े में खेल रहे हो तो जो बदमाशी बच्चा करता है, क्या आती है? वो माँ होती है, मतलब मासी होती है। हालांकि बस अल्लाह पाक सब्र दे जी, बड़ी तकलीफ का दिन है। बहरहाल अगली बात करते हैं ताकि ये तकलीफ जो उनसी है ना बस दूर हो। अ, पाकिस्तान की हिस्ट्री पे ये बहुत बड़ा दाग है, और दाग जो उनसे ना इतने आसानी से हटेगा नहीं। अब हम मौजूदा जो सूरत हाल है जो उस पर बात करते हैं। देखिए, काफ़ी दिनों से जो इंसान, मैंने बहुत सारी तनकीद नहीं की, मुझे बहुत सारे दोस्तों ने मना किया ऐसा ना करो। ठीक है, अपनी इस्लाह कर रहे हैं, लेकिन जब सिमती गलत होगी तो फिर तो तनकीद होगी। और पाकिस्तान को ये जो जिस जहन्नुम में झोंका है इस मौजूदा सूरत हाल में, तो ये बाजवा डॉक्ट्राइन ने झोंका है। इस मुल्क को तबाही के दाने पे खड़ा कर दिया। जिस बंदे की रोटी पूरी नहीं हो रही उसके लिए तो क़यामत आ चुकी हुई है ना। वो तो शिर्क में भी चला जाएगा, वो तो हर जगह पे चला जाएगा। ये किसने किया? अपने ज़ाती मफादात के लिए किया। अगर कोई ये कहता है ना कि हमसे गलती हो गई, तो दे पैसे की कुर्बानी, पैसों के लिए ही किया ना, अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए किया ना। सब कुछ इस मुल्क का उजाड़ के जाके फ्रांस में जाके फुटपाथ पे बैठ के जनाब एंजॉय कर रहे हैं। लानत तेरे पर कमर जावेद बाजवा, बाजवा डॉक्टराइन चलाई, तो शर्म आनी चाहिए। लेकिन देखें जो मौजूदा सूरत हाल है जिस तरीके से निकाल रहे हैं, तो मेरे जैसा बंदा जो इन चीज़ों को थोड़ा बहुत समझता है, सर ये बात यकीन जाने, ये कैंसर खुद बनाया गया। ये जो पीटीआई का कैंसर है ना, ये इसको वैस दर्जनों दफ़ा तो लाजमी आप वीडियोस में देख लें कि ये कैसे क्रिएट किया गया। और फिर कैंसर का इलाज आप एस्प्रिन से कर रहे हैं, कैंसर उसमें बढ़ता है। शायद किसी मरीज को जो था ना ऐसा लगे कि वो दवाई खा रहा है, क्योंकि वो 4 गोलियां सुबह 4 शाम 4 चार चार करके खाता जा रहा है। उसको महसूस होता है उसके अंदर विल के शायद ये इलाज हो रहा है। इलाज नहीं होता। कैंसर के लिए जो पूरी जिस्म में फैल चुका हो
اس کے لیے ایسپرین کچھ بھی نہیں ہوتی. اور پاکستان میں ایسا ہی ہو رہا. اور پھر یہ کہ جی وہ حافظ کا ڈنڈا اور وہ جناب فوج سے مجھے بچاؤ، اس قسم کی بےہودہ باتیں. سچ تو یہی ہے سر جی، پاکستان حالت جنگ میں بہت ٹائم کا گھسا ہوا ہے، اور جو اس وقت کی صورتحال ہے اس میں تو بہت شدید قسم کی جو انسانہ جنگ کی ضرورت ہے. جب تک ان کے فیسیلیٹیٹرز کو، یہ پی ٹی آئی کوئی مرض نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایک صرف مرض کا ایک پورشن ہے. اصل مرض کہیں اور ہے، ہمیں اس کو کھوجنا ہوگا اور ہمیں نظر آ جاتا ہے، سرائیت کرتا ہے. ایک عمران خان جو سٹیٹ پہ حملہ آور ہوتا ہے، اس کو جو پروٹوکول دیے جاتے ہیں، پورا 9 مئی کے بعد پورا نیریٹو پلٹ دیا جاتا ہے. جو ظالم ہوتا ہے وہ مظلوم بن جاتا ہے. باجوہ ڈاکٹرائن والے مظلوم بن جاتے ہیں کہ جی ہماری ریڈ لائن آ گئی ہے. پھر جو پریس کانفرنس کرتا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں، پارٹیاں بنائی جاتی ہیں. تو یہ کیا تھا؟ اور جب ہمارے جیسا کوئی بندہ بات کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یار یہ کیا بات ہو رہی ہے، اس طریقے سے نہیں ہونی چاہیے، اس طرح سے ہونی چاہیے. تو افسوس کی بات ہے کہ جو اس وقت میں بھی، جو آج کے دن میں بھی، کہ اگلے نے سول نافرمانی کی تحریک کی جناب ڈیٹ دی ہوئی ہے، اور یہاں پہ جناب حکومت کو کہا جا رہا ہے کہ جی اب آپ جو نا مذاکرات نہ کرنا، یہ نہ کرنا، وہ نہ کرنا، اور ان کو پھر پروٹوکول دیا جا رہا ہے. اور دیکھیں گے آپ 15-20 دن کے بعد، 1 مہینے کے بعد وہ کہے گا کہ میرے پیر کے جوتے پہ سویلینز، میں تو مذاکرات انہیں سے ہی کروں گا. تو یہ کون کروا رہا ہے؟ یہ ڈرامے بازیاں کون کر رہا ہے؟ آج کے دن میں آپ میری بات یاد رکھیں، 16 دسمبر آپ کو نہیں بھولے گی. آپ 16 جنوری کو دیکھنا، وہ کہے گا میں سارے سسٹم کے اوپر لعنت بھیجتا ہوں، میں تو بات فوج سے کروں گا. فوج کو اتنا مقدم کون بنا رہا ہے؟ ڈپارٹمنٹ ہے، ادارہ بھی نہیں ہے. خود ادارہ کہلواتے ہیں اور پھر اس کے بعد یہ صورتحال بنتی ہے. مجھے کوئی شوق نہیں ہے. کوشش کر رہے ہیں تو کوشش میں رنگ لے کے آئے، نظر آئے. اور ان کے یہ جتنے مجاہدین ہیں نا، جیسے یہ ایک جو خاتون ہے پی ٹی آئی کی، شندانہ گلزار ہے کہ کیا نام ہے اس کا، کہ جی میرے پاس ثبوت نہیں ہے، کنٹینروں میں جناب اتنی لاشیں تھیں، چیلوں کے اور گدھ جو ان سے نا وہاں پہ آئے ہوئے تھے اور انہوں نے ایسا کیا ویسا کیا. ایسے عورتوں کو، ایسے انسانوں کو یہ عورت کارڈ نہ کھیل سکے. ان کو وہ اذیت ناک موت دینی چاہیے کہ انسانیت بھی کہاں پہ، جو پہلے کیا جاتا تھا کہ ان کو آدھا آدھا زمین میں دفن کر کے نا اور چھوڑ دے، اور پھر مرنے دے ان کو آرام سے. ان کو پانی بھی پلائیں، ان کو کھانا بھی دیں، ان کی موت کو انجوائے کریں تاکہ پتہ لگے، اور پھر پوچھیں کہ کون سے کنٹینر تھے. اور پوری دنیا کی ڈیوٹی لگائی جائے کہ دکھاؤ تم کنٹینر، جس کو اپیل کرنی ہے کرو. جب تک یہ جو ہے لطیف کھوسا جیسے لانتی بد کردار لوگ، 278 بندے، 77 بھی نہیں، 278 کہہ رہے ہیں نا، تو 278 کہیں کہ دکھاؤ، ثابت کرو، ادروائز تم کو اذیت ناک زندگی گزارنی پڑے گی. ایک وقت کا کھانا دو، بس پانی دو، اس کو کہو کہ دکھا. اس ملک کو آگ لگائی ہوئی ہے اور ان کے فیسیلیٹیٹر. ادروائز تو یہ معاشرہ تباہ ہو چکا ہوا ہے اور اس کو تباہ کیا جا رہا ہے آرگنائز طریقے سے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جسم کے پورے کے اندر کینسر پھیل چکا ہو اور ایک کہے کہ بھائی ہمیں تو چھوڑ دو، ہم نے ایک آدھا اپنا جو جرنل ہے وہ بھی کر لیا اور باقیوں کو ہم تحفظ دے رہے ہیں، اور باقی جو انسانہ پورا وجود جو انسانہ اس کے اندر سے کینسر نکال دو. ہمارے ڈرامے کم بھی نہ ہو، ہمارے کاروبار کی کسی نے نہیں اجازت دی. یہاں پہ وزیر صاحب جو انسانہ تارڑ صاحب لگے ہوئے ہیں، جناب یہ ہو رہا ہے، جناب اس کی ترقی ہو رہی ہے. اس چیز کے اوپر تو پوری پاکستان کے باشعور لوگ متفق ہیں. لیکن آپ دیکھیں سمارٹنس، کہ ایسے طریقے سے جو انسانہ وہ ان پروڈکٹ کا حمایتی بنا رہے ہیں. تو افسوس ہوتا ہے. اس طریقے سے دشمن گھر میں جب گھس آئے گا پھر کچھ نہیں کر سکو گے. پہلے بھی گھس گیا تھا، وہ تو اتفاق اللہ تعالیٰ کی رضا نہیں تھی، تو سسٹم بن گیا، بہتری ہو گئی. باقی اللہ پاک اپنے حفظ و مان میں رکھے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.